बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ हाज़रीन, ख्वाजा मज़हर सिद्दीकी का सलाम कबूल कीजिए। हम चंद दोस्त मिलके बैठे थे तो गपशप हो रही थी। हम समाजी मसाइल पर गुफ्तगू कर रहे थे, हालात हाज़रा पर बातचीत हो रही थी। तो सोचा क्यों ना हम बुक रीडिंग का कोई काम करें। तो मेरे हाथ में इस वक्त एक किताब है, ये कामयाबी के हवाले से है। कराची से कामयाबी डाइजेस्ट ने इसको छापा है। इसमें एक मज़मून है टाइम मैनेजमेंट के हवाले से, तंज़ीम वक्त के हवाले से। और उसमें जो मज़मून है वो किसी फ़ॉरेन राइटर का लिखा हुआ है, गैर मुल्की मुसन्निफ़ है जिन्होंने लिखा है, और वो है तंज़ीम वक्त, टाइम की मैनेजमेंट। इसमें ख़ास बात इस मज़मून की है कि इसमें वो 8 आदात ज़िक्र की गई हैं जो नाकाम लोगों की सिफ़ात हैं, और ये वो 8 आदात हैं जो कामयाब लोग इसके करीब नहीं जाते। उसमें जो पहली आदत मैंने पढ़ी है वो ये है कि कामयाब लोग सोशल मीडिया में गर्क नहीं होते। ये पहली सिफ्त है। आप अगर अपने इर्द गिर्द देखें तो हमारे दोस्त अहबाब, मिलने जुलने वाले, और वो जब देखो ट्विटर पे बैठे हुए हैं, फेसबुक पे बैठे हुए हैं, इंस्टाग्राम में बैठे हुए हैं, व्हाट्सएप पे अपना स्टेटस लगा रहे हैं, और वो इसमें इतने एंगेज होते हैं कि मैंने एक रिपोर्ट पढ़ी कि हमारे यहाँ लोग ना अपने दिन के 9 घंटे सोशल मीडिया पे गर्क कर देते हैं। वो कोई एक हेल्दी एक्टिविटी नहीं है। आप अगर सोशल मीडिया पर रहना चाहते हैं तो थोड़ा सा वक्त दे दीजिए, कोई दिन का कोई वक्त मुतय्यन कर लीजिए कि आप उस पर बैठेंगे। आप कुछ कहना चाहते हैं, कुछ बोलना चाहते हैं, कुछ लिखना चाहते हैं, अपने दिल की बात करना चाहते हैं, तो सोशल मीडिया एक बड़ा फोरम है, बड़ा प्लेटफॉर्म है। आप अपनी आवाज़ दुनिया के कोने कोने तक पहुंचा सकते हैं, अपने तासुरात, अपना इजहार ख्याल। मगर उसके लिए ये ज़रूरी नहीं कि आप पूरा दिन ही, काम का वक्त भी आप वो ज़ाय कर दें और सोशल मीडिया पर गर्क हो जाएं। तो ये कामयाब लोग ऐसा नहीं करते कि वो हर वक्त सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पर, फेसबुक पर लगे रहें, मस्त रहें, और अपने ज़रूरी कामों को छोड़ दें जो बहुत अहमियत के आमिल, अर्जेंट बेस पे होने वाले काम होते हैं, जिनको सर अंजाम दिया जा सकता है, वो उससे दूर हो जाते हैं। तो पहली चीज़, जो कामयाब लोग जो हैं वो सोशल मीडिया पर गर्क नहीं होते। और दूसरी चीज़ जो मैंने पढ़ी इस किताब में है, ज़िक्र है कि कामयाब लोग अपने दिन को प्लान के बगैर नहीं गुजारते। वो रात सोने से पहले अपने अगले दिन की प्लानिंग करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है कि नाकाम है वो शख्स, नामुराद है शख्स जिसका आज का दिन गुजरे दिन से अच्छा ना हो। तो बेहतर ये है कि हम अपने आज के दिन को बेहतर बनाएं, और उसके लिए ज़रूरी है कि आप बिफोर प्लानिंग करें, अपने दिन की प्लानिंग, इसको हम मिनट्स भी कहते हैं, सीक्वेंस भी कहते हैं। अपना शेड्यूल, टाइम टेबल, तरतीब ऐसी बनाएं कि आप दिन भर के जो काम हैं वो सुबह आप उस पर एक नज़र डाल लें कि आज मैंने बिजली का बिल भी भरना है, और मुझे आज हफ्ते भर की ग्रॉसरी भी लानी है, मुझे मटन भी लाना है, चिकन भी लाना है, बीफ भी लाना है, बच्चों की फ़ीस भी अदा करनी है, और मुझे घर के अपनी जॉब के अलावा अपने काम रोज़गार जो मसरूफियत है उसमें से ये काम भी ज़रूर करने हैं। तो जब आप कामों की तरतीब बनाएंगे, उसको सलीका बनाएंगे, को तरतीब देंगे, तो आप फिर टिक भी लगाते रहें कि ये काम भी हो गया, ये काम भी हो गया। हमारे दिन भर के 24 घंटों में जो हमने बहुत ज़रूरी काम है अर्जेंट बेस के, उसको पहले करना है, फिर जो रूटीन के काम हैं उनको करना है। तो इसलिए जो कामयाब लोग होते हैं वो अपने दिन की प्लानिंग करते हैं, बग़ैर प्लानिंग के अपने दिन को नहीं गुजारते। तीसरी बात जो मैंने पढ़ी है, जो आपको सुना रहा हूँ, वो ये है कि कामयाब लोग जज्बात में बहने वाले काम नहीं करते। अब ये बड़ी तफसील तलब बात है, ये बहुत बड़ा मौजू है, इस पर बहुत देर बात हो सकती है। मगर जो मैंने यहाँ देखा है कि वो रोज़ाना की ज़िंदगी में वो सरगर्मियाँ अख्तियार करते हैं जिससे उनको ज़िंदगी में तवानाई मिले। वो कामयाब और कारगुजार कामों में वक्त को एंगेज करते हैं, वक्त को इस्तेमाल में लाते हैं, वो वक्त को ज़ाय नहीं करते। आम तौर पर जो है वो जज्बाती लोग हैं, वो जज्बाती तौर पर वक्त को इस्तेमाल करते हैं। किसी काम का आज तो अहद किया है और उसमें जुट गए हैं, बाकी कोई काम नहीं किया। तो ऐसा नहीं है, वो भी प्लानिंग के साथ, मनसूबाबंदी के साथ कोई काम का इरादा करते हैं तो पहले देख लेते हैं कि काम हमारे लिए ज़िंदगी में मुफीद और मस्बत साबित होगा, हमारे लिए फ़ायदेमंद है या नहीं है। अगर समझते हैं कि काम मेरे लिए मुफीद है, फ़ायदेमंद है, मुझे इसका फ़ायदा होगा, तो फिर वो करते हैं, वरना ख़ुद को रोक लेते हैं। वो अपने आप को उस जज्बातियत वाले काम से रोकते हैं, वो अपने जज्बात पर काबू रखते हैं। मैंने कई दफ़ा कई महफ़िलों में, मजलिसों में, सेशंस में ये बात बताई है कि सबसे मुश्किल काम अपने जज्बात पर काबू रखना है। अपने अपनी फीलिंग्स को एकदम, आप किसी काम में जज्बात की रो में बह ना जाएं, आज तो करें कल ना करें।
تو یہ بات بھی غلط ہے. جو کامیاب لوگ ہیں وہ جذبات میں بہنے والے کام نہیں کرتے، بلکہ وہ اگر انہیں کوئی کام کہتا ہے تو وہ پہلے اس کو سوچتے ہیں، فوراً حامی بھی نہیں بھرتے. آپ کو کسی نے کہا میرے ساتھ فلاں جگہ چلتے ہو، آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں فائدہ ہے اور فوراً حامی بھر کے اس کے ساتھ ہو جانا، اپنے ضروری کاموں کو چھوڑ دینا، یہی جذبات میں روح میں بہہ کر کرنے والا کام ہے. اس لیے کوئی بھی کام اچانک آئے تو اس کے لیے بہتر طریقہ یہ ہے جذبات کی روح میں نہ بہہ جائیں، بلکہ آپ ٹھہریں، رکیں، غور سے جائزہ لیں. اگر وہ ضروری ہے تو آپ اس کو کریں، نہیں تو رہنے دیں. چوتھی بات جو کامیاب لوگ نہیں کرتے، وہ عمل، وہ عادت جو ہے، ان چیزوں کے لیے پریشان نہیں ہو سکتے جو وہ کنٹرول نہیں کر سکتے. کوئی آفت ہے، کوئی مصیبت ہے، کوئی تکلیف ہے، کوئی غم ہے، کوئی پریشانی ہے، اس پر آپ کا کوئی کنٹرول نہیں ہے، آپ اس کو نہیں روک سکتے. تو وہ جو اس قسم کی کوئی آفت، تکلیف، پریشانی آ جاتی ہے، اس سے پریشان نہیں ہوتے، کیونکہ پریشان ہونے کا کوئی فائدہ نہیں. وہ اس کا حل تلاش کرتے ہیں. وہ اس میں غم زدہ اور اداس اور تنہا پریشان نہیں ہوتے، بلکہ وہ اس کے لیے پوری اپنی سرگرمیاں لگاتے ہیں اور پھر تسلیم و رضا کے قائل ہو کے وہ آگے بڑھتے ہیں اور اس صدمے سے، اس تکلیف سے، اس پریشانی سے باہر نکلتے ہیں. کیونکہ وہ کنٹرول نہیں کر سکتے. وہ خود پر تو کنٹرول کر سکتے ہیں، اپنے ان چیزوں کے لیے جو پریشانیاں کا باعث بن رہی ہیں اس پر وہ یوں سمجھ لیے کہ بہہ نہیں جاتے، اپنا وقت برباد نہیں کرتے. پانچویں چیز، وہ کامیاب لوگ جو ہیں منفی لوگوں سے نہیں الجھتے. منفی لوگوں سے الجھ کر لوگ یوں سمجھ لیے کہ مثبت سرگرمیوں سے دور ہو جاتے ہیں. وہ اپنی مثبت سوچ سے دور ہو جاتے ہیں. دنیا کی سب سے بہترین نعمت مثبت سوچ ہے، اور سب سے نقصان دہ سوچ جو ہے منفی سوچ ہے. منفی سوچ، آپ کامیاب ہو رہے ہیں، آپ کسی چیز میں اوپر جا رہے ہیں، ترقی کر رہے ہیں، آپ پائیدار اور مستحکم ترقی کی طرف، بلند منزلوں کی طرف چل رہے ہیں، منفی لوگ آپ کی راہ میں رکاوٹیں ڈالیں گے، آپ پر الزام لگائیں گے، آپ کے خلاف سازش کریں گے، آپ کو تکلیف پہنچائیں گے، آپ کو رنج پہنچائیں گے. آپ نے ان سے الجھنا نہیں ہے. یعنی یہ صاف لفظوں میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ آپ نے منفیت کا جو بوجھ آپ پر ڈالا جا رہا ہے اس کو اپنے ذہن سے اتار دینا ہے. آپ نے آگے بڑھنا ہے اور آپ اسباب، وسائل اور ذرائع کو اختیار کرتے ہوئے آگے بڑھیں. منفی لوگوں سے نہ الجھیں. اگر آپ منفی لوگوں کو ساتھ الجھنا، جواب دینا شروع کریں گے تو آپ کی توانائیاں، آپ کی صلاحیت، آپ کا وقت، آپ کا ہنر سب اس پہ ضائع ہو جائے گا، اور آپ ہمیشہ دوسروں کی سازشوں کا، ان کی تکلیفوں کا جواب دینے کے لیے تیار رہیں گے. آپ مثبت کام سے رک جائیں گے، تعمیری کام سے رک جائیں گے. ترقی، خوشحالی، امن اور سکون سے آپ دور ہو جائیں گے. آپ سارا زور، ساری توانائی منفی آدمی کو جواب دینے میں لگا دیں گے. چھٹی چیز جو بہت ضروری ہے، کامیاب لوگ ماضی کی غلطیوں کا غم نہیں کرتے. آپ سے ماضی میں، پاسٹ میں غلطیاں ہوئی ہیں، آپ سے کوئی نادانیاں ہوئی ہیں، آپ سے کچھ دانستہ، غیر دانستہ طور پہ کوئی غلط کام ہوئے ہیں، آپ اس لیے یہاں کہا ہے شٹ دی ڈور بیہائنڈ یو. اپنے ماضی کو بھلا کر، ماضی تو سینے کی طرح ہے، مردے کا سینہ ہوتا ہے، اس پہ آپ جتنا ماتم کریں گے اپنا سینہ چھلنی کریں گے. اس لیے ماضی کے افسوس، ماضی کی غلطیوں کے افسوس اور ماضی کی غلطیوں پر پچھتانے کی بجائے نئے عزم سے، نئے ارادے سے آپ اگلی پلاننگ کرتے ہوئے اپنے جو ایکشن پلان ہیں، آپ کی جو اگلی جو منزلیں ہیں اس پر عمل کیجئے. بلکہ ماضی پر پچھتانے سے آپ اپنا وقت ضائع کریں گے، آپ اپنے آپ کو خام خواہ کی غلط انگیجمنٹ میں مصروف کر لیں گے. بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ ماضی کی غلطیوں کا غم نہ کریں، بلکہ اپنی حال میں جئیں اور اپنے فیوچر کی پلاننگ کرتے ہوئے جئیں، پلاننگ کر کے آگے بڑھیں. ساتویں چیز کہ کامیاب لوگ اس پر فوکس نہیں کرتے کہ دوسرے کیا کر رہے ہیں، اس پر فوکس کرتے ہیں کہ میں کیا کر سکتا ہوں. وہ پاسبلٹیز کی طرف دیکھتے ہیں، امکانات اور مواقع کی دنیا میں قدم رکھتے ہیں. اور حیرتوں کا جہان ہے، اس کے لیے یہ جہان نہیں ہے جو دوسروں کی طرف تو دیکھتے رہے، خود عمل سے رک جائے. اس لیے اگر آپ فرض کریں دوسروں کو دیکھتے ہیں کامیابی کے لیے، تو آپ ان کی کامیابی کے جو ٹپس ہیں، اعمال ہیں، ان کو، عادات ہیں، ان کو فالو کریں، نہ کہ ان کی طرف فوکس ہو جائیں گے. فوکس ہونا یہ ہے کہ آپ یکسو ہو کر کسی کو ٹارگٹ بنا کے کھڑے ہوئے ہیں، آپ آگے نہیں بڑھ رہے. تو آپ اگر ان کو دیکھتے رہیں گے، آپ کا دھیان، آپ کی توجہ دوسرے لوگوں کی طرف ہوگا، تو پھر آپ اپنے کام سے رہ جائیں گے، اپنی کامیابی سے دور ہو جائیں گے، اپنی منزل سے بھٹک جائیں گے. آپ کا فوکس اپنی ذات، اپنا کام، اپنی کارکردگی نہیں ہوگا، بلکہ دوسرے ہوں گے. اس لیے آپ سیکھیں، لوگوں سے، تجربات سے سیکھیں، مگر کوشش کریں کہ آپ جو ہیں وہ اپنے آپ پر فوکس کریں، دوسروں پر فوکس نہ کریں، ان کی مثبت منفی جو سرگرمی ہیں اس طرف دھیان نہ دیں. آٹھویں چیز جو آخری چیز ہے
کہ کامیاب لوگ جو ہیں وہ نہیں کرتے، ان کی عادت نہیں ہوتی، وہ خود کو ترجیحاً آخر میں نہیں رکھتے۔ ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم خود کو آخر میں رکھ لیتے ہیں۔ ترجیحاً آپ ترجیح نہ دیں، خود کو فرنٹ پہ لائیں، یعنی کہ آپ صف اول کے شخص ہوں، آپ کی کارکردگی صف اول کی ہو، یعنی عاجزی اور انکساری رب کو پسند ہے۔ اختیار کریں، خودسر نہ بنیں اور متکبر نہ بنیں، مغرور نہ ہوں، مگر خود کو خام خام میں یعنی جس کو آپ کہتے ہیں بناوٹی عاجزی اختیار نہ کریں، پیچھے رکھ دیں کہ جی میں تو پیچھے کا آدمی ہوں، میں تو پیچھے رہنے والا نہیں۔ آپ کوشش کریں، ترجیح دیں۔ آپ مثلاً مثال کے طور پہ ورزش کے لیے وقت نکالنا ہے، ہم اس میں خود کو پیچھے نہ رکھیں۔ نیند لینی ہے، اس میں خود کو پیچھے نہ رکھیں۔ اپنی پروجیکٹس مکمل کرنے ہیں، آپ خود کو پیچھے نہ رکھیں۔ یعنی کہ آپ خود کو پیچھے رکھنے سے مراد ہے آپ کے دوسروں کے کاموں میں تو آگے آگے معاونت کرتے ہیں، اپنے کام کو پیچھے۔ اپنی نیند لینی ہے، اپنے پروجیکٹس پورے کرنے ہیں، اپنی ورزش کرنی ہے، اپنے کاموں کا آغاز کرنا ہے۔ آپ دوسروں کو تو دے دیں، پش اپ کریں، مگر خود کو پیچھے رکھ دیں، آپ کے کام ادھورے رہ جائیں، وہ ایسا بھی نہیں کرتے۔ یہ تنظیم وقت، ٹائم مینجمنٹ میں کامیاب لوگوں کی 8 وہ چیزیں تھیں جو وہ نہیں کرتے، وہ میں نے بتائی ہیں، اور ناکام لوگ یہ ساری چیزیں کرتے ہیں۔ تو اس لیے کوشش کرنی چاہیے کہ آپ اپنے جب وقت کی مینجمنٹ کریں، ٹائم کا صحیح اور درست استعمال سیکھیں، تو ان چیزوں کا بہت خیال رکھیں۔ یہ آپ کی عملی زندگی میں بہت کام آئیں گے اور آپ دوسروں کو بھی سکھا سکیں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔ آپ سب کا شکریہ۔